बेटे ज्यादा हो और बेटी ये, उससे भी मोहब्बत बढ़ जाएगी। इसके अलावा पांचवा जाविया है ही कोई। जब हमें शहजादी इमाम हुसैन से मोहब्बत हुई, इन चारों सूरतों में से कोई भी सूरत नहीं, ये गुलाब अकबर भी नहीं, बड़ी गुलाब भी नहीं, गुलाब गुलाब असगर भी नहीं है, छोटी गुलाब भी नहीं, शहजादा अली असगर सबसे छोटी गुलाब, अकेली बेटी भी नहीं। फिर आप पूछा जाए कि इमाम की फिर हमें किताबों ने कहा कि हाँ शायद माँ से शक्ल मिलती थी इसलिए ज्यादा प्यार करते थे, तो इस घर में वो बेटा भी मौजूद था जिसकी शक्ल नाने से मिलती थी। खानदान अहले बैत का कोई एक ऐसा शहजादा या शहजादी दिखाओ जिसकी शक्ल अली मुस्तफा या सैयदा से मिलती थी। इमाम ने फरमाया हमारे नाम बदलते हैं, चेहरे नहीं बदलते। جب رسالت امام نے مکہ میں اعلان رسالت کیا اور اعلان نبوت کیا تھا تو مکہ کافروں کا شہر تھا، اور رسالت علی مکہ کے لوگ شاعری اتنی جانتے تھے کہ بچہ بچہ شاعر، شاعری ان کی رگوں میں تھی، گدھوں میں تھی۔ جب رسالت امام پہ قرآن اترنا شروع ہوا، رسول قرآن کی آیتیں پڑھ کے سنانے لگے، تو عرب کے شعرا نے بیٹھ کے کہا کیونکہ عرب میں سے ہر کوئی شاعری جانتا ہے تو یہ عبداللہ کا بیٹا خود ہی لکھتا ہے اور آگے کہہ دیتا ہے یہ اللہ نے وحی کی۔ کون اللہ؟ نظر تو کبھی آئے گی، ہمیں کیا پتا یہ کس کا کلام ہے۔ رسول تانا سن رہے تھے، جواب نہیں دے رہے۔ آخر ایک دن خدا نے خود کہا میرا محمد میں روز دیکھ رہا ہوں تو یہ تانا دے رہے گا، ان سے کہیں کہ اگر یہی تانا دینا ہے تو پھر ایسے کر، میں ایک سورت کی بات ہوں، شورا موجود ہے، اہل زمان موجود ہے، شیر نے یا دو سطریں ہوتی ہیں یا چار ہوتی ہے، قبلہ ہے، مسدس ہے، جتنے بھی شاعری کے اسلوب سمجھتے ہیں، چار سطریں ملتی ہیں تو ایک شیر مکمل ہوگا اور روائی ہوگا۔ خدا یا بیٹے ان آپ کا امام کل تین سطریں کہی ہیں، ان سے کیا اس جیسی چوکی لاؤ، اور آج سے زیادہ خدا نے ردیف اور کافی فضل برابر رکھا، خبر کی مقابلہ شاعروں سے کسی بدل میں نہ کافیہ بدلے گے، نہ ردیف بدلے گے، نہ اسلوب بدلے گے، نہ لہجہ بدلے گا۔ چوتھی سطح بدل گئی، رسول نے قرآن کی تینوں آیتیں چمڑے پر لکھی، دیوار کعبہ میں لکھی، رسول نے کہا ایک قرآن سے مقابلہ کرنے والوں اگر تمہارے پاس کوئی چوتھی سطح ہے تو لاؤ، دیوار کعبہ میں لٹکا دو، میں رسالت چھوڑ دیتا ہوں، آج کے بعد کوئی خدا کی تبلیغ نہیں ہوگی۔ اتنا بڑا چیلنج، صرف ایک سطر لانی ہے، اور رسول نے کہا کہ میں رسالت چھوڑ دیتا ہوں، آج کے بعد تم سے خدا ہی مرواؤں گی۔ عرب کے مکہ کے شورا نے سر جوڑ دیا، ردیف اور کافیہ میں لاتے تھے وزن مل جاتا، وزن دیکھتے تھے اسلوب بدل جاتا، کسی چیز کا خیال رکھے۔ آخر کہنے لگے ہم چھوٹے شہر میں رہتے ہیں، وہاں سے کوئی نامور شاعر ہو رہا ہے،
उस दौर में दंगा पचता था अमराउल अरब के छोटे शायर इसकी बहर इस्तेमाल करते थे। अमराउल कैस अरब वालों को नई जेह देता था शायरी को, उसके बाद सारे शोरा उस पर लिखते थे। उसका उस्ताद उन शोरा को बुलाओ, अमराउल कैस को बुलाओ। अमराउल कैस मक्के में फकीर उल मिसाल इस्तकबाल हुआ। रसूल को सहाबा ने जाके कहा, यार सुन लो, मौला के नौकर अमराउल कैस आ गया है, शायरी सी घुटी में है। अमराउल कैस की ये सिर्फ है, ये आम बात भी आम नहीं करता, शेर में करता है। ये आम गुफ्तगू में भी शायरी करता है, इसके लिए तो कोई मुश्किल चैलेंज नहीं है। ये तो मक्का के शोरा के लिए मिसाल के बाद कहा, आने दो अमराउल कैस, हमें इसी का इंतजार। मैंने भी चैलेंज मक्के के शायरों को नहीं किया था, इसने फौरन अपने ऊंट से चमड़े को निकाला, कलम लिया, अगला शेर लिखा, मा हाजा कलामुल बशर। पहली गुलाब शहजादी मासूमा कर्बला,
اب میں بی بی کا ظہور پڑھوں گا, بی بی کا آنا پڑھوں گا. ایک بہت لمبا وقت چاہیے, میں بالکل اختتامی جملے کہہ رہا ہوں, میں نے وعدہ کیا تھا بی بی کے اسرار کو. اب مولا امام حسین اپنی پوری اولاد سے زیادہ بی بی کو اجاگر کیا. کس وجہ سے؟ رسالت ماں کیوں جناب سیدہ کے احترام میں اٹھتے تھے؟ تاکہ لوگوں کو احترام فاطمہ کا پتا چلے, کیونکہ شہزادی فاطمہ نے بہت بڑا کام کر رسول نے اپنی زندگی میں احترام فاطمہ بتایا, امام حسین نے اپنی زندگی میں احترام سکینہ بتایا, سینے پر رکھتے بستر پہ لیتا تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ حسین اتنے عزیز ہیں, سینے میں کون سی بچی حسین کی بیٹی, حسین بڑا پیار. اب مجھ سے پوچھو کہ تم کربلا میں بیٹھے کام کیا دے رہا؟ میری شہزادی کی, میں نے کہا تھا چار سال کی زندگی میں سے مجھے بیوی کا فضائل نکالنا, اور چار سال کی زندگی میں سے مسائل میں سے فضائل کشید کرنا, یہ بڑا مشکل ترین عمل ہے. میں نے معصومہ کی چار سال کی زندگی کو بہت غور سے کہ معصومہ کی زندگی ایک زندگی مدینے میں مورخ خاموش, تاریخ خاموش, تاریخ بولی ہے معصومہ کے حق میں کربلا کے بعد. اب کربلا کے بعد شہزادی کی جو زندگی ہے اس میں اس مختصر دور میں بیوی کا فضائل نکالا, وہ فضائل نکلا تو کہیں بیوی کا راز. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کربلا میں بیٹھ کے آپ کو جملے دینے لگا, جناب شہزادی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا انہوں نے خطبہ دیا ہے یزید کے دربار میں, دربار یزید میں خطبہ دیا ہے بیوی, اور دربار یزید تھا یزید کا مرکزی دفتر, یزید کا منصبی دفتر جہاں وہ اپنے منصب میں بیٹھتا ہے. بی بی کو اس نے اپنے دربار میں بلایا, بی بی نے دربار میں خطبہ دیا, معصومہ سکینہ نے دربار یزید میں خطبہ دیا, معصومہ نے دیا ہے قصر یزید میں. جب دربار میں بلایا تو صرف علی کی بیٹی ہوگی. ایک بار اس نے گھر میں بلایا, گھر میں کیوں بلایا؟ اس کے گھر کی خواتین نے کہا یہ جو قیدی تو نے ہدایت کے بلائے ہیں, کیونکہ ہم تو دربار میں جا نہیں سکتے, تو ایسے کر گھر میں قیدیوں کو بلائے. سنا سنیے گا, یقین آپ کی آنکھیں پتھر در پہ ہی روئیں گی, لیکن اس نے سن دیں گی. انہوں نے کہا کہ ہم دربار میں نہیں جا سکتے, تو قیدیوں کو گھر میں بلائے. اس نے اپنے گھر میں صرف اپنی گھر کی عورتوں کو بلایا اور بلا کے کہا زندان سے اہل بیت کی مسئولات کر دیں. اب علی اور حسین کی بیٹیاں اس سے گھر کے اندر سے جب گھر کے اندر آئی تو سامنے تین عورتیں بیٹھی, یزید کی بیوی, یزید کی بہن, یزید کی بیٹی. ایک یزید کی بہن تھی, ایک یزید کی بہن کا بھی نام, ایک یزید کی بیوی نے حبیبہ اور ایک یزید کی بیٹی عاطفہ. تین بیویاں تین بیویوں سے, یزید کی بہن نے حسین کی بہن سے, یزید کی بیوی ہے جناب رباب سے, یزید کی بیٹی ہے معصومہ سکینہ سے. لیکن جو قصر یزید میں شکست دی وہ سکینہ کے خود میں گئی. بس اس دن کے لیے پارٹی کی حسین اگر آتی کا جو یزید کی بیٹی یہ سوال کرتی ہو علی کی بیٹی کو, تو یہ اہل بیت کے اخلاق کے مناسب تھا کہ بچی کو جواب دیتی. اب یہ عاطفہ اس دور میں تو بچی تھی, لیکن آنے والے دور میں یہ نو ملعونوں کی ماں بننے والی, اس کی شادی ہونے والی ہے عبد الملک بن مروان, جس میں سے چار اس کے بیٹے اور اس کی آنے نسل میں سے نو وہ ملعون آنے ہیں جنہوں نے نو آئمہ کو قتل کرنا. تو یہ نو قاتلوں کی ماں اس دور کی بچی تھی, اب یہ بچی بن کے بیٹھی ہوئی, اب عاطفہ کے سامنے کھڑی تھی معصومہ. اگر بی بی زینب عاطفہ کو جواب دیتی تو مولانا کہتا ادھر سے بچی بول رہی تھی, شہزادی نے جواب. اب عاطفہ کے لیے حسین کربلا سے تیار کر کے شام میں سکینہ کو بھیج رہے تھے. عاطفہ بنت یزید نے تخت میں بیٹھ کے کہا معصومہ سکینہ, میرا باپ حضور الحش, یعنی کہ اس کے پاس حشمتیں ہیں, اس کے پاس طاقتیں ہیں, اس کے پاس رفتیں ہیں, اس کے پاس منصب ہیں, میں بادشاہ وقت کی بیٹی ہوں, تو بتا تو کون. اتنا کہنا تھا یا مورخ کہتا ہے بالکل آقا دربندی کہتے ہیں, تو ہی آقا کا بولا
قد قامت القیامت. آتکا کے سامنے سکینہ قیامت بن کے کھڑی ہو. اس نے سمجھا تھا کہ چار سال کی بچی ہے معصومہ سکینہ کھڑی ہوئی قیامت بن کے. قیامت بن کے کہنے لگی تو نے تعارف کروایا ہے اپنے باپ کا، شاید تجھے تیرے باپ نے اس کا صحیح تعارف نہیں کروایا. میں تجھے بتاتی ہوں میں کس کی بیٹی ہوں، پھر میں ہی بتاؤں گی کہ تو کس کی بیٹی ہے. بھائی واہ واہ واہ. معصومہ سکینہ نے کسے یزید کی جزیر کے گھر کے اندر کھڑی ہو گئی. یزید کے گھر کے اندر کھڑے ہو گئے، قاتل کے گھر کے اندر کھڑے ہو گئے. بیوی نے کہا سلام کہا ہے میرے باپ نے کہ وہ اس منصب کا حقدار ہے، جبکہ وہ بہتر جانتا ہے کہ خلافت منسوخ ہے اہل بیت کے لیے. اللہ نے مرکزی میں دی تھی میرے خاندان کو، وہی آتی ہے ہمارے گھر میں جب بھی ہمارے دروازے پہ ہوتا ہے. ان حقیقی نہ ہمارے گھر میں آئی تھی، ان مولیوں کو نہ میرے داد ہو گئی تھی. قرآن کی آیت ہمارے گھر میں آتی ہے، ہم لوٹ کر دیتے ہوئے ہمیں انہوں نے کہا کہتا ہے میرا دادا بھی بک رہے تھا تمہارا ان کابلوں کی بات کی آیت آتی تھی. وہ مسجد باپ کے بعد
بات سننے ہوئی یہی بات کے بات سننے ہوئی اسے بھی کوئی نہیں ہونے دیتا تھا اسے میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں
Thank you.
سلام.